کیا آپ جانتے ہیں ہینڈ پمپ بغیر بجلی کی پانی کیسے نکالتا ہے؟ آئیے سادہ لفظوں میں سمجھتے ہیں۔ ہینڈ پمپ کنویں یا زیر زمین پانی سے جڑا ہوتا ہے۔ جب ہم ہینڈل اوپر نیچے کرتے ہیں تو اندر موجودہ پسٹن حرکت کرنا شروع کر دیتا ہے۔ پسٹن اوپر جاتا ہے تو پائپ کے اندر ہوا کم ہو جاتی ہے، جسے ہم ویکیوم کہتے ہیں۔ اس ویکیوم کی وجہ سے زمین کے اندر موجودہ پانی اوپر کی طرف کھینچ آتا ہے۔ پمپ میں لگی ون وے والو، جسے ہم ٹیوب کہتے ہیں، پانی کو واپس نیچے جانے سے روکتی ہے۔ اس لیے ہر ہینڈل کے ساتھ پانی مزید اوپر آتا ہے۔ عام ہینڈ پمپ تقریباً 25 سے 30 فٹ تک گہرائی کا ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر علاقوں میں کنویں کی گہرائی بہت زیادہ ہوتا ہے، تو وہاں پر پھر ہینڈ پمپ کی بجائے موٹر کا استعمال کیا جاتا ہے۔